فراغ ظہیر عباس شیرازی نے کہا کہ سرسبز پاکستان کے تحت ہم کارنیوال کو خوبصورت بنانے میں اپنا اہم کردار ادا کر رہے ہیں، ہر محکمہ اپنا رول پلے کرے۔ مزید ڈی سی کارنیوال نے سول سوسائٹی سے بھرپور تعاون کی اپیل بھی کی کہ ان کے تعاون کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں۔ انہوں نے مزید اپنے خطاب کے دوران کہا کہ تمام سرکاری افسران اپنا اپنا قبلہ درست کریں، مجھے اپنی کوٹھی کی صفائی کی ضرورت نہیں، میں کارنیوال کے عوام کے مسائل کا حل چاہتا ہوں۔ انہوں نے عوام سے اپیل بھی کی کہ اپنے گھروں میں یا گھروں کے باہر ایک ایک پودا لگا دیں تاکہ ماحول صاف ستھرا ہو جائے۔ کہوں گا کہ جتنی بھی ہماری این جی اوز ہیں ضلع کی، ان کو ایکٹیو کریں، ان کی امیجیٹ ایک میٹنگ کال کریں، اس میں آپ پہلے خود سمجھیں ساری چیزوں کو اور کلیئرٹی کے ساتھ جو میٹیریل ہے یہ سی او صاحب، ڈی ڈی ایل جی صاحب، اس کو انشور کروائیں کہ یہ جو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ساری بتانی ہیں، جیسے میں کل صفائی کے معاملات، صرف یہ سینیٹیشن کے حوالے سے میونسپلٹی کی ذمہ داری اپنی جگہ پہ، اور اس میں سب سے جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس میں ایک ایپ متعارف کرائی گئی ہے جس کی انرولمنٹ ہونی ہے۔ اپنے اپنے بینکوں میں اور اپنے انسٹیٹیوشن میں وہ طریقہ کار سب کو بتائیں، اور کم از کم ایک ایک بندہ اپنے ادارے میں ایسا وہ یہاں سے سیکھ کے جائے کہ وہ آگے سائے لوگوں